سرکار یا غریب نواز میری بسار میری بسات ہی کیا ہے یہ جانتا ہوں میں میری بسات ہی کیا ہے جانتا ہوں میں میری بسات ہی کیا ہے جانتا ہوں میں میری بسات ہی کیا ہے یہ جانتا ہوں میں میری بسات ہی کیا ہے جانتا ہوں میں میری بسات ہی کیا ہے یہ جانتا ہوں میں تیرے کرم کے سہارے
رسول کا واسطہ ہاں بے شک سرکار یہی ہے تم سے میری التجا غریب
रहे हैं, क्यों बोल रहे हैं सरकार, क्यों? I'm gonna take it to the bar. I'm gonna take it to the bar.
یہ تمہارے گھر کے لیے ہے بالخصوص تحت چاہتا ہوں یہ آخری چار مصرع پڑھ رہا ہوں سرکار غریب نواز اسے قبول فرما دے آمین یا غریب نواز
करे तेरे करम से मेरी सलामत है जिंदगी तेरे करम से मेरी सलामत है जिंदगी तेरे करम से मेरी सलामत है जिंदगी तेरा करम नहीं तो खयामत है سلامت يا تیرا کرم نہیں